सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सेहत ज़िंदगी यूट्यूब चैनल से आपका फैमिली मालिक डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। मोहतरम दोस्तों, बहन भाइयों, आज का प्रोग्राम जो है हमने आपकी तरफ से बहुत सारे सवालात के ऊपर जो है बेस किया है और ज़्यादातर सवालात जो हैं वो गर्दन के दर्द की वजह से आए हैं कि हमारी गर्दनों में दर्द है या मुख्तलिफ पोजीशंस में जो है गर्दन में दर्द हो जाता है। तो आपको बताते चलें कि ऑब्वियसली आजकल लोग जो हैं वो आइसोलेशन में हैं, घर पे हैं, बहुत ज़्यादा टीवी देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा लैपटॉप पे हैं, बहुत ज़्यादा कंप्यूटर पे हैं और बहुत से लोग बच्चे जवान सब जो हैं वो अपने मोबाइल के ऊपर जो है कुछ ना कुछ कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये है कि पोजीशन आपकी जो है यानी मैकेनिकल नेक पेन होना शुरू हो गए हैं, यानी कि आपके पोस्चर की वजह से आपकी गर्दन जो है वो थकना शुरू हो गई। लेकिन हम आपको डिटेल में बताते हैं। अगर तो ये बचपने में दर्द हो रहा है बच्चों को, तो फिर देखें कि आजकल बच्चे किस वक्त सोते हैं, किस वक्त जागते हैं। लेकिन बिलखुसूस जो है बच्चे आपस में लड़ते भी हैं, फुटबॉल भी खेलते हैं, क्रिकेट भी खेलते हैं, कुश्ती भी लड़ते हैं, या कहीं गिर गए हों, झूले से गिर गए हों, कुर्सी से गिर गए हों, डेस्क से गिर गए हों, या अपने बेड से गिर गए हों। तो ऐसी सूरत में जो है हमें बहुत एहतियात करनी पड़ती है, क्योंकि वो दर्द जो है सर में भी होगा, गर्दन में भी होगा, हो सकता कांधे में भी हो। सिर्फ जो ख़तरनाक अलामत ये है कि अगर उनको कै आ रही है और उनको सर दर्द शदीद है या उनकी नज़र पे फ़र्क पड़ गया या उन पे बेहोशी तारी होती है, तो फिर ये एक इमरजेंसी होगी कि जिसको हम कह सकते हैं कि हेड एंड नेक ट्रामा। तो अगर कोई रोड साइड पे एक्सीडेंट होता है और गाड़ियाँ एकदम ब्रेक लगाती हैं और जो है पीछे से जो है जो आगे जो सीट होती है उसको जाके माथा लगता है पैसेंजर्स का, और जो अगली सीट पे होते हैं उनका जो है डैशबोर्ड पे माथा लगता है, इसको विप्लैश इंजरी कहते हैं। ये भी बड़ी ख़तरनाक होती है क्योंकि जो है ब्रेन में कंकशन कर सकती है और एक हफ्ते से 2 हफ्ते तक जो है नेक पेन और शोल्डर पेन हो सकता है, जिसको कि हम आसानी से जो है एवेल्यूएट इसलिए कर सकते हैं कि हमें वजह पता होती है कि ये ट्रामा यानी इंजरी से हुआ है। अब आते हैं कि हमारे गर्दन की साख्त क्या है। साख्त इस तरह है कि बहुत से पट्टे हैं गर्दन के, बहुत मसल्स हैं जो कि एनाटॉमी वाले नर्सेज और डॉक्टर्स को पता है कि हमारे कौन कौन से मसल जो हैं वो नेक से गुजरते हैं। लेकिन बुनियादी तौर पे 7 सर्वाइकल वर्टिब्रल्स यानी 7 मोहरे हैं हमारी गर्दन के अंदर, हड्डियाँ हैं, रीढ़ की हड्डी जिसे कहते हैं, और हर 2 हड्डियों के दरमियान में एक कुशन है जिसे कि हम डिस्क कहते हैं। तो अगर तो डिस्क किसी वजह से इंजर हो जाए या सूख जाए या वो स्लिप कर जाए किसी एक साइड पे, तो उस साइड के ऊपर जो है फिर आपके हाथ में भी दर्द होता है, सुइयाँ भी चुभती हैं, नमनेस भी होती है, और अमूमन जो है जितने काम किए जाते हैं आगे की तरफ के जो होते हैं उनमें होता है। तो आजकल ये नौजवानों में भी है, जवानों में भी है। वजह वही है कि कंप्यूटर का इस्तेमाल ज़्यादा है, लैपटॉप का इस्तेमाल ज़्यादा है, मोबाइल का इस्तेमाल ज़्यादा है। कुछ लोग जो है टीवी स्क्रीन को गलत रखते हैं, कुछ लोग जो है अंधेरे में जो है मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग लिखते पढ़ते हुए जो है उनके ऑफिस में जो है लाइट कंफर्टेबल नहीं होती है, तो अगर नज़र भी कमज़ोर है तो इससे बड़ा स्ट्रेन पड़ता है। देखिए, हम अमूमन जब भी कोई काम करते हैं तो हमारे कांधे कुदरती तौर पे यूँ ज़रा आगे हो जाते हैं, हम लिखते हुए भी यूँ होते हैं और स्क्रीन पे देखते हुए भी मोबाइल यूँ देख रहे होते हैं। कंप्यूटर की जो स्क्रीन है वो अमूमन नीचे होती है तो हम नीचे की तरफ देख रहे होते हैं, या बहुत ऊंची होती है, डिस्टेंस उसका ठीक नहीं होता, कंप्यूटर स्क्रीन की ग्लेयर होती है, रोशनी रिफ्लेक्ट करती है, तो आपने अगर जो है फिल्टर नहीं लगाया हुआ तो वो भी आपकी आंखों और गर्दन को स्ट्रेन करता है। देखें, गर्दन का एक ख़ास एंगल होता है कि हमारी गर्दन जो है वो 60 डिग्रीज के ऊपर, ये हमारे जो ऊपर के मोरे हैं ये जो है थोड़ा सा पीछे की तरफ होते हैं, फिर आगे आते हैं, और फिर ये जो सीने के जो मोरे होते हैं उसके साथ डॉर्सल स्पाइन के साथ जुड़ जाते हैं। तो ये अमूमन स्ट्रेट हो जाते हैं, स्ट्रेट। इनमें जो नेचुरल कर्व है वो ख़त्म हो जाता है। वजह है बैड पोस्चर, कुर्सी पे बैठते हैं तो गलत बैठते हैं, कुर्सी सामने की तरफ है तो टेलीविज़न यूँ देख रहे हैं,
بات یوں کر رہے ہیں، زمین سے کچھ کام کر رہے ہیں، بچوں کے ساتھ کوئی بات چیت کر رہے ہیں، بچے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کوئی چیز نیچے سے اٹھاتے ہیں، پھر اوپر لاتے ہیں، پھر اوپر اٹھاتے ہیں، چاہے کوئی آپ اسکیچ بنا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے آپ کے گردن کے اینگل کو خراب کرتے ہیں۔ جتنا آپ اسے اوور یوز کریں گے تو جو ہے دیکھیں 1 انچ اگر آپ گردن آگے کر لیں اور ان نیچرل پوزیشن میں چلے جائیں اور کاندھے بھی آگے ہوں تو یہ 10 پاؤنڈ کا آپ کی گردن پہ پریشر ڈالتا ہے۔ تو عموماً زیادہ پریشر جو ہے وہ ہمارے گردن کے چوتھے، پانچویں، چھٹے، ساتویں، سب سے زیادہ پانچویں اور چھٹے مورے پہ پڑتا ہے، اور دس از بیکاز آف بیڈ پوسچر، اور جو میں نے باتیں بتائیں اس وجہ سے ہے۔ اور آج کل کے حالات میں چونکہ سٹریس بھی ہے، سائیکولوجیکل سٹریس بھی ہے، آمدن کم ہو گئی ہے، لوگ گھروں میں بند ہیں، بیماری کا خوف ہے، لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے ہمارے یہ گیجٹس استعمال کرتے ہیں، ان کو سر درد، خاص کر پیچھے کے سر کا درد، اور گردن میں سٹفنس ہے، درد ہے، اور کوئی ایک ہاتھ جو ہے وہ سن بھی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں یہ مسل جو ہیں، پٹھے جو ہیں، یہ بھی اکڑ جاتے ہیں۔ ایک اور بیماری ہے جو کہ بڑھاپے میں ہوتی ہے، جسے ہم آسٹیو آرتھرائٹس کہتے ہیں، یعنی ہڈیوں کا شکست و ریخت کا عمل جو ہے۔ تو چونکہ جو عمر بڑھتی ہے، کیلشیم اور وائٹامن ڈی کم ہو جاتا ہے، موبیلٹی نہیں ہوتی، حرکت نہیں ہوتی، اور بوڑھے لوگوں کو جو ہے ہم نے صرف پلنگ پہ یا کرسی پہ بٹھایا ہوتا ہے، ہمیں بالخصوص سب سے زیادہ ان کے پوسچر کا، ان کی بیٹھنے اٹھنے کا انداز جو ہے، کھانے پینے کا، اسے چیک کرنا چاہیے، جو کہ ہم نہیں کرتے، اور اس طرح سے وہ جو آسٹیو آرتھرائٹس کی بیماری ہے، یعنی ہڈیوں کی جو شکست و ریخت ہے اور ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں اور ورٹیبرز میں جو ہے چھوٹے چھوٹے زخم آ جاتے ہیں، اس کا ہم خیال ہی نہیں کرتے۔ تو اگر ہم انہیں وافر مقدار میں دھوپ میں بٹھائیں، چلائیں پھرائیں، ان کی گردن میں مفلر ڈال کے رکھیں تاکہ وہ گردن کو پیچھے کی طرف رکھیں، سافٹ کالر استعمال کر سکتے ہیں، اپنے ڈاکٹر کے پاس جا سکتے ہیں، فیملی فزیشین کے علاوہ آپ آرتھوپیڈک سرجن یا آرتھوپیڈک فزیشین کے پاس جا سکتے ہیں، اور چیروپروٹک کے پاس جا سکتے ہیں، وہ جو فزیو تھراپسٹ ہوتے ہیں وہ سب سے زیادہ جو ہے آپ کے پوسچر کو کریکٹ کر سکتے ہیں اور آپ کو ہلکی پھلکی ورزشیں اور اسٹریچ بتاتے ہیں۔ تو کوشش کیجئے کہ زیادہ جھکنے کے کام نہیں کیجئے، چھوٹی چھوٹی ورزشیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ دونوں ہاتھ جو ہے دیوار پہ رکھیے اور اوپر کی طرف دیکھیے، لیکن دیوار سے ذرا دور رہیں، جیسے آپ دیوار کو پش کر رہے ہیں۔ جب آپ پش کر رہے ہیں، پاؤں آپ کے پیچھے ہیں، تو گردن کو اوپر رکھیں، پھر اپنے ہاتھ یوں لے جائیں، یوں بھی کریں، یوں بھی کریں، 10 دفعہ یوں کریں، یوں کریں، یوں لے آئیں، یوں بھی 10 دفعہ یوں کریں، یوں کریں، پھر یوں کنڈا بنائیں، اس کو دونوں کو کھینچے زور سے اور سر پیچھے رکھیں تاکہ گردن پہ پریشر آئے، پھر چھوڑ دیں، ہلکی پھلکی ورزش کریں۔ آپ آرام سے ادھر دیکھیں، پھر ادھر آئیں، پھر ادھر دیکھیں، پھر ادھر آئیں، یہ بھی دیکھیں کہ آپ کو کس پوزیشن میں آرام آتا ہے۔ عموماً لوگوں میں دیکھا گیا ہے کہ جب ہم انہیں ایک کھلی ٹیبل پہ یا بستر پہ لٹا کے جو ہے سیدھا لٹا دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہاتھ پیر کھول لیجئے اور گردن کو جو ہے لٹکا دیجئے کسی ایک کنارے سے جو کہ بالکل ہموار ہو، یوں ہو، تو گردن جو ہے یہاں آ جاتی ہے، اس کو آپ نیچے ٹلٹ کر لیتے ہیں، تو اس کو 5 منٹ روزانہ جو ہے دن میں 5-6 مرتبہ رکھیے تاکہ آپ کے سر کے وزن سے تھوڑا سا سٹریچ آپ کے مہروں کے اوپر آ جائے۔ ٹکور کیجئے، زیادہ زور کی مالش نہیں کیجئے، گردن کو دونوں ہاتھوں کا کپ بنا کے تھوڑا سا اٹھا لیجئے، چھوٹا سا ایک ٹاول لے کے گردن کے پیچھے رکھ کے، اور گردن کے پیچھے رکھ کے اس ٹاول کو یوں اوپر کی طرف لے جائیے جو کہ آپ کی گردن کو ذرا کھینچے، اور دل میں جو ہے 15-20 سیکنڈ کے لیے گنیں، پھر چھوڑ دیں، پھر اٹھائیں، پھر چھوڑ دیں، پھر اٹھائیں۔ یہ ساری ہلکی پھلکی ورزشیں کیجئے، زیادہ جھک کر کام نہیں کیجئے، بھاری وزن نہیں اٹھائیے۔ تو یہ ہے ساری چیزیں جو گردن کا درد ہے اس وجہ سے۔ اب اگر سلپ ڈسک ہو گئی ہے اور نرو جو ہے امپنجمنٹ میں آ گئی ہے، اس نے آپ کے جو C5 ہے یا C6 ہے یا C7 ہے یا C4 جو ہے اسے جو ہے دبا دیا ہے، تو پھر جو ہے آج کل بڑے اچھے اچھے ٹولز موجود ہیں، آپ MRI کروا سکتے ہیں، اور جو ہے نان انویسو سرجری جو ہے لیزر کی وہ بھی کروا سکتے ہیں۔ لیمنیکٹمی بھی ہوتی ہے، لیکن لیمنیکٹمی تب ہوتی ہے جبکہ آپ کو شدت سے پین بھی ہو، ہاتھ پیر جو ہے وہ ویک ہو جائیں، مایوپیتھی ہونا شروع ہو جائے، تو پھر جو ہے اس کا آپریشن بھی ہوتا ہے۔ لیکن صحیح پوزیشن سے ٹکور کرنے سے وائٹامن اے اور ڈی کھائیں،
پھل کھائیں، سبزیاں کھائیں، اپنے پوسچر کو، بیٹھنے کی جو کرسی کے اوپر عادات ہیں ان کو کریکٹ کروائیے اپنے ڈاکٹر سے، لیٹنے کی ٹھیک کروائیے، بہت 3-4 تکیے رکھ کے جو ہے نہ سوئیں تاکہ آپ کا نیچرل کرو جو ہے وہ خراب نہ ہو۔ گول گول چھوٹے چھوٹے تکیے ہوتے ہیں 4-4 انچ کے یا 5 انچ کے، وہ گردن کا جو کرو ہوتا ہے بیک کا، اس کے نیچے سے گزار کے آپ جو ہے آرام کیجئے، فزیو تھراپسٹ سے ایکسرسائزز سیکھیے، ڈیپ بریدنگ کیجئے، انشاءاللہ آپ کو اس کا آرام آ جائے گا۔ ہلکی پھلکی پین کلرز جو ہے آپ کھا سکتے ہیں، مسل ریلیکسنٹس جو ہے آپ کھا سکتے ہیں، تو مسل ریلیکسنٹس اور کوئی ایک پین کلر جو ہے وہ بھی ہم دیتے ہیں، ساتھ میں B1 B6 B12 کی کوئی بھی ٹیبلٹ جو ہے آپ مسلسل 1 ماہ تک استعمال کریں، اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ کیلشیم اور وائٹامن ڈی جو ہے اس کی ایفرویسنٹ ٹیبلٹ لیتے ہیں یا جو ہے ویسے لیتے ہیں ٹیبلٹ کی صورت میں یا سیرپ کی صورت میں، وہ بھی بہت مفید ہوگا۔ شکریہ۔